असेंबली में जो लोग बैठे हैं, बदकिस्मती से हम असेंबली तक पहुंचे नहीं, वो हर एक सबकत लेता है कि कौन कितना शायद लोगों को बेवकूफ़ बनाने की कोशिश करेंगे। और कौन से मुद्दे हैं? शायद बिजली भी इंतजार कर सकती है, पानी भी इंतजार कर सकता है, लेकिन जब आपके मजहब पे कहीं से अटैक हो तो फिर वी बिलीव इन पीसफुल प्रोटेस्ट एंड वी विल डू इट। मुझे उम्मीद है क्योंकि ये पॉलिटिकल मसला नहीं है, ये मजहबी मसला है और सुप्रीम कोर्ट ने अभी तक कोशिश की है कि इस मुल्क का जो सेकुलर फैब्रिक है वो कायम रहे। अभी तक सुप्रीम कोर्ट का यही है, चाहे कि किसी ने हमारी आवाज़ को बंद किया है। हमारी आवाज़ इतनी ऊंची होनी चाहिए और इतनी नरम होनी चाहिए कि जिस तक वो पहुंचे उसका दिल भी मायल हो जाए और हमारा मसला भी हल हो जाए। हमारे जो इस कमेटी के मेंबर भी हैं और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शोपियान के प्रेसिडेंट भी हैं, एडवोकेट गवर साहब को डिप्यूट किया है। कल सुबह मॉर्निंग फ्लाइट से वो दिल्ली जाएंगे और वी विल बी फाइलिंग अ पिटीशन इन द सुप्रीम कोर्ट इन दिस। मैंने आपको कहा, मैं इसको खाली मुसलमान की नज़र से नहीं देखता हूँ, मैं एक हिंदुस्तान के बाशिंदे के हिसाब से भी देखता हूँ कि जब भी मुदाखलत रिलीजियस अफेयर्स में हो जाएगी, इस मुल्क का एथॉस खत्म हो जाएगा। इस मुल्क की जो आप 76 साल यूनिटी देखते हैं वो तभी बनी रही है जब यहाँ आप सबको साथ चला रहे हैं। एवरीबडी हैज़ द फ्रीडम ऑफ रिलीजन। फ्रीडम ऑफ रिलीजन डज नॉट ओनली मीन मुझे मस्जिद तक जाने की इजाज़त है या मुझे मंदिर तक जाने की इजाज़त है। इट मीन्स एंड एनकम्पासेस इवन दिस कि मुसलमान जो अपनी जायदादें वक़फ़ करते हैं उसके लिए क्या पर्पज़ है, किस पर्पज़ के लिए इस्तेमाल करना चाहिए। मसला है हमारी कम्युनिटी के लिए ही नहीं, मैं नहीं मानता हूँ कि खाली मुसलमानों के लिए इम्पोर्टेंट मसला है, ये हिंदुस्तान में जमहूरियत के लिए बड़ा इम्पोर्टेंट मसला है। क्योंकि यहाँ डेमोक्रेसी में हम सबको हक है कि हम अपने मजहबी इदारों को कैसे चलाएं, और जब उन मजहबी इदारों में हिंदुस्तान की पार्लियामेंट कोई ऐसा कानून बनाए जिससे एक अक्सरियती माइनॉरिटी तबका जो करीब करीब 20% है आबादी का, उनके उन इदारों को जिन्हें खाली मैं नहीं मानता हूं कि वो एसेट्स हैं, फिजिकल एसेट्स नहीं हैं, ये हम मुसलमानों में एक अमानत है अल्लाह और जो चलाते हैं उनके दरमियान। इसे जब सरकार अपनी तहवील में लेना चाहे, वो सरकार जो एक सेकुलर सरकार है, मैंने ये मानता हूं कि वो सेकुलर नहीं है, सेकुलर सरकार है, लेकिन सेकुलर सरकार को भी हमारे इस अमानत को, जो अमानत है मुसलमानों का, उसमें मुदाखलत करने की कोई ज़रूरत थी। हो सकता है मैनेजमेंट में कोई कहीं कोताहियां भी रही होंगी, लेकिन उसका मतलब नहीं है कि मैनेजमेंट के नाम पे, मिस मैनेजमेंट के नाम पे सरकार अपने आप को एक मेजर स्टेक होल्डर के तौर पर पेश करे। तो आज अपनी पार्टी की आला क़यादत की एक मीटिंग हुई जिसमें पूरी 24 के 24 जो हमारे इस कमेटी के मेंबर हैं उन्होंने शिरकत की। सुबह 11:30 से शुरू हुई मीटिंग और आपको अभी हमने तकलीफ दे दी। रेजोल्यूशन हमने पास किया कि हम इसकी मुखालफत करते हैं और जो ये हुआ है हम कतई इसके साथ नहीं हैं और हम अपील करते हैं। जैसे मैं एक बार पढ़ूंगा, रेजोल्यूशन वाज यूनानिमसली adopted today during an extraordinary meeting of the APNI party held under the leadership of Sayyid Muhammad Altaf Bukhari at the party headquarters in Srinagar. The resolution reads, APNI party stands united in expressing deep concern over the recently passed Awqaf Amendment Bill and urges the Government of India to reconsider it and engage in meaningful consultation with community leaders, scholars, legal experts and representatives of Waqf boards across the country. Any reform concerning Waqf initiatives must respect their spiritual sanctity, historical purpose and the fundamental principles of religious freedom. In this regard, APNI party calls for peaceful resistance through democratic and lawful means and urges the government as well as fellow citizens to protect the ethos of inclusivity and treat this moment as an opportunity to strengthen trust among all communities. APNI party has decided to move Supreme Court to ensure that the Waqf Act amendments are reversed and justice is served. The resolution further said. हमने हमारे जो इस कमेटी के मेंबर भी हैं और डिस्ट्रिक्ट बार एसोसिएशन शोपियान के प्रेसिडेंट भी हैं, एडवोकेट गवर साहब को डिप्यूट किया है। कल सुबह मॉर्निंग फ्लाइट से वो दिल्ली जाएंगे और वी विल बी फाइलिंग अ पिटीशन इन द सुप्रीम कोर्ट इन दिस। यस श्योरली, बिल्कुल, हर एक चीज इससे और क्या।
اور کون سے مدعے ہیں؟ شاید بجلی بھی انتظار کر سکتی ہے, پانی بھی انتظار کر سکتا ہے, لیکن جب آپ کے مذہب پہ کہیں سے اٹیک ہو تو پھر وائی ناٹ؟ وی بلیو ان پیسفل پروٹیسٹ اینڈ وی ول ڈو اٹ. آپ کو کہا, میں اس کو خالی مسلمان کی نظر سے نہیں دیکھتا ہوں, میں ایک ہندوستان کے باشندے کے حساب سے بھی دیکھتا ہوں کہ جب بھی مداخلت ریلیجس افیئرز میں ہو جائے گی, اس ملک کا ایتھوس ختم ہو جائے گا. اس ملک کی جو آپ 76 سالہ یونٹی دیکھتے ہیں وہ تبھی بنی رہی ہے جب یہاں آپ سب کو ساتھ چلا رہے ہیں. ایوری بڈی ہیز دی فریڈم آف ریلیجن. فریڈم آف ریلیجن ڈز ناٹ اونلی مین مجھے مسجد تک جانے کی اجازت ہے یا مجھے مندر تک جانے کی اجازت ہے. اٹ مینس اینڈ انکمپاسز ایون دس کہ مسلمان جو اپنی جائیدادیں وقف کرتے ہیں اس کے لیے کیا پرپز ہے, کس پرپز کے لیے استعمال کرنا چاہے. ہو سکتا میں اس چیز سے بھی سہمت ہوں کہ ہم نے نہیں مینیج کی ہوں گی, لیکن وہ بھی مسئلہ مسلمانوں کا ہے نا, تو مسلمانوں کو اس میں دیکھنا. ٹھیک ہے, ایڈوائز سرکار بھی دے سکتی ہے, ایڈوائز دے دے, لیکن دے کی ناٹ رول اس بائی لا. نہیں ہے ان پہ کیا ہوگا. دیکھیے میں بڑا کھل کے اس پہ کہتا ہوں, میں کنسرن اس وقت ہوں کہ وقف کا بل آیا ہے, وہ پاس ہو گیا ہے, اور اٹ کنسرنز اس. اگر ہم مائنورٹی بھی جموں کشمیر میں ہوتے پھر بھی اٹ کنسرنز اس. کہتے ہیں نا, اگر آخری آدمی بھی مسلمان رہے گا اس کو بھی آواز اٹھانی چاہیے. تو اس لیے یہ تو جہاں تک وقف بل کا, باقی جس وقت ان کا اٹھے گا ہم تو ان کو کہتے ہیں ہمارا ساتھ دے دو, ہم بھی آپ کا ساتھ دے دیں گے جب آپ کے ساتھ ایسا ہوگا. اور کیا, اور دیکھیے 2-3 چیزیں ہیں یہاں, میں آپ کو بتاؤں گا. یہاں ڈائیکاٹمی ہے. اسمبلی میں جو لوگ بیٹھے ہیں, بدقسمتی سے ہم اسمبلی تک پہنچے نہیں, وہ ہر ایک سبقت دیتا ہے کہ کون کتنا شاید لوگوں کو بیوقوف بنانے کی کوشش کریں گے. اس میں بیوقوف بنانے ابھی کون سے الیکشن ہے, یہ ایک دوسرے کے سبقت حاصل کرنے کی باتیں چل رہی ہیں. کبھی کوئی کہتا ہے کہ میں موو کروں گا, دوسرا کہتا ہے نہیں میں موو کروں گا. آئی لک ایٹ اٹ فرام دیٹ پوائنٹ آف ویو اونلی, اور کچھ نہیں. اور کیا ہے اس میں, جموں کشمیر میں ایڈمنسٹریٹو میٹر ہے. اٹ از اے یونین ٹیریٹری. ہوم منسٹر آتے رہے ہیں, پہلے بھی آتے تھے, اب بھی آئیں گے, آگے بھی آئیں گے. جب تک یونین ٹیریٹری ہے تو ان کے تو ڈائریکٹلی ان کے آج چھوڑ دو نا. آج میں نے کہا آج چھوڑ دو. کیوں اس اتنے امپورٹنٹ لیجسلیشن کو وہ واش ڈاؤن کرنا چاہتے ہو. میرے اس سے کوئی فائدہ نہیں نکلے گا. کوئی ٹولپ گارڈن میں ملا نہیں ملا, اٹ از مور امپورٹنٹ. آج میں آپ سے بھی درخواست کروں گا, یہ چونکہ ہم سب کو کنسرن کرتا ہے, اس کو ڈائلوٹ نہیں کرو. یہ کیا فرق پڑتا ہے, نہیں بھی ملیں گے تو پھر کیا ہوتا ہے. لیکن انتظامی امورات چلتے رہیں گے. پرسنل جنگ تھوڑا ہی ہے کہ نہیں صاحب آپ مجھے پھر دو, صاحب کہیں ملیں گے میں آپ سے بات نہیں کروں گا. یہ تو چلتے رہیں گے یہ چیزیں. بٹ دیٹ ڈز ناٹ, یہ میں نے کہا نا پوائنٹ اسکورنگ کی باتیں ہیں. کوئی کہتا ہے وہ دیکھو جی انہوں نے یہ کیا. اب اگر کسی نے اوپن میں کیا, ہم نے کمرے کے پیچھے کیا, کرتے تو سب وہی ہیں. جو ڈرامے کا ڈرامہ ہی ہے. اس میں دعائیں بھی کرو. میں لوگوں سے کہوں گا اللہ کے تئیں دعا کرو, کیونکہ یہ ہم پہ امتحان ہے. لیگل ریکورس سب چیزیں ہم بھی کریں گے, سڑکوں پہ بھی آئیں گے, لیکن ہمیں خود بھی اپنے گریبان میں دیکھنا پڑے گا. شاید ہمارے گناہ اتنے بھاری ہو گئے ہیں کہ اب جو ہمارے فرائض ہیں وہ بھی شاید ہمیں دوسرے مذہب کے لوگ کہتے ہیں کہ کب تھے خراب, کب تھے وہ تو آپ ہی کسی دن خراب کر دیتے ہو, دوسرے دن ٹھیک کر دیتے ہو. A government in Jammu and Kashmir, which is the UT, and a government in Delhi, which is the central government, will always work hand in glove. They have been working, they will work, they will have to work. That is what is the basis. Now, it is only a question. You are in the business of news, they are in the business of politics. You make a news, they do politics. Thank you very much. مجھے نہیں لگتا ہے کہ کسی نے ہماری آواز کو بند کیا ہے. ہماری آواز اتنی اونچی ہونی چاہیے اور اتنی نرم ہونی چاہیے کہ جس تک وہ پہنچے اس کا دل بھی مائل ہو جائے اور ہمارا مسئلہ بھی حل ہو جائے. مجھے امید ہے کیونکہ یہ پولیٹیکل مسئلہ نہیں ہے, یہ مذہبی مسئلہ ہے. اور سپریم کورٹ نے ابھی تک کوشش کی ہے کہ اس ملک کا جو سیکولر فیبرک ہے وہ قائم رہے. ابھی تک سپریم کورٹ کا یہی ہے, چاہے کہیں پہ بھی ہو, جہاں جیسے سپریم کورٹ نے کہا چھوڑ دو اب یہ مسجدوں کی کھدائی کرنا, پٹ این اینڈ ٹو اٹ. اس لیے ہمیں امید ہے کہ
सुप्रीम कोर्ट कोशिश करेगी सेकुलर, हमें उम्मीद है, बाकी तो अल्लाह मालिक।